ہمارے سب مل کے دعا کریں, سب مل کے دعا کریں. کلام کی ابتدا ایک نئے رخ سے کر رہا ہوں, توجہ شرط ہے. بسم اللہ, سب معرفت والے ملنگ موالی علی مدین بیٹھے ہیں. ہنس ہنس کے دیکھتے ہو, ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا. ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا, میسم زباں سے کاٹو گے خنجر کی دھار کیا. ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا, میسم زباں سے کاٹو گے خنجر کی دھار کیا. مدھے علی کی ساری زمینیں ہیں میرے نام, مجھ سے بڑا بھی کوئی جاگیردار کیا. مجھ سے بڑا بھی ہے کوئی جاگیردار کیا. کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام. کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام, محفل میں تم نے دیکھا نہیں اشتہار کیا. ساری زمینیں ہیں میرے نام, مجھ سے بڑا بھی ہوگا, مجھ سے بڑا بھی ہے کوئی جاگیردار کیا. کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام, محفل کو تم نے دیکھا نہیں, محفل کا تم نے دیکھا نہیں اشتہار کیا. کافر ابو طالب کو جو کہتے ہو روز و شب, کافر ابو طالب کو جو کہتے ہو روز و شب, ان کا بھی کلمہ گویوں میں ہوگا شمار کیا. ان کا بھی کلمہ گویوں میں ہوگا شمار کیا. کترا رہے ہیں, کترا رہے ہو حلقہ ماتم سے کس لیے, کترا رہے ہو حلقہ ماتم سے کس لیے, زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا. کترا رہے ہو حلقہ ماتم سے کس لیے, زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا. حاصل شعر ہے اس کلام کو جو پیش کر رہا ہوں. ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا, میسم زبان سے کاٹو گے خنجر کی دھار کیا. مدھے علی کی ساری زمینیں ہیں میرے نام, مجھ سے بڑا بھی ہے کوئی جاگیردار کیا. کترا رہے ہو حلقہ ماتم سے کس لیے, زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا. اور چہرہ علی کا دیکھ کے منہ کیوں اتر گیا. علی والوں کے لیے شعر پیش کر رہا ہوں. چہرہ علی کا دیکھ کے کیوں اتر گیا, ارے دیکھا نہیں ہے آپ نے پروردگار کا. چہرہ علی کا دیکھ کے کیوں منہ اتر گیا, دیکھا نہیں ہے آپ نے پروردگار کیا. اور اتنی سی بات ہے اتنی سی بات ہے, یہ شعر کور کر رہا ہوں. اتنی سی بات ہے انوسیری سمجھ بھی لے, اپنے کو سجدہ کرتا ہے خود پر خود کردگار کی. اتنی سی بات ہے انوسیری سمجھ بھی لے, اپنے کو سجدہ کرتا ہے خود کردگار کی. وائس علی کے بکس میں پتری جگر میں ہے, وائس علی کے بغض میں پتری جگر میں ہے, اندر سے کر رہا ہے خدا سنسار کیا. اندر سے کر رہا ہے سنسار کیا. درود بھائی پر محمد صلی اللہ محمد محمد ولایت کے ادو کو کربلا اچھی نہیں لگتی. کبھی ظلمت مزاجوں کو ضیا اور جہنم کی ہوا کھانے کو وہ تیار ہو جائے, جنہیں غازی کے پرچم کی ہوا. اچھی نہیں لگتی جہنم کی ہوا کھانے کو وہ تیار ہو جائیں, جنہیں غازی کے پرچم کی ہوا اچھی نہیں لگتی.
दुश्मनों से मुस्कुराकर जो भी मिलता है, अली के दुश्मनों से मुस्कुराकर जो भी मिलता है, हमें उस शख्स की कोई अदा, हमें उस शख्स की कोई अदा अच्छी नहीं लगती, वो जिनके खून में कोई खराबी पाई जाती है, वो जिनके खून में कोई खराबी पाई जाती है, उन्हें अब्बास गाजी की वफा अच्छी बहासले शेख दो पेश करती है। इजाजत चाहूंगा, तबर्रे का मुखालिफ है ये जिस्म पर तेरे अब अच्छी नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती, जहन्नम की हवा खाने को वो तैयार हो जाए, जिन्हें गाजी के परचम की हवा अच्छी नहीं लगती, अली के दुश्मनों से मुस्कुराकर जो भी मिलता है, हमें उस शख्स की कोई अदा अच्छी नहीं लगती, वो जिनके खून में कोई खराबी पाई जाती है, उन्हें अब्बास गाजी की वफा अच्छी नहीं लगती, और तबर्रे का मुखालिफ है ये जिस्म पर तेरे अब अच्छी नहीं लगती, कबा अच्छी नहीं लगती, बा, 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 बा। अली के बिन जो आती हैं और जंग की सदा तक, अली के बिन जो आती हैं मौज़न की सदा अब तक, अली वालों को वो हरगिज़ सदा अच्छी नहीं लगती।